سيدي يا مازون يا أبا عبد الله، سيدي يا مازون يا أبا عبد الله، پوری ہو دل کی دعا يا أبا عبد الله، پہنچوں میں کرب و بلا يا أبا عبد الله، صدیاں کڑی سہی ہے وہ آپ کی زیارت، آنکھیں تڑپ رہی ہے، کرنی ہے مجھ کو مولا باتیں جو کہی ہے، باتیں جو ان کہی ہے، میں اس لیے ہوں زندہ، اس لیے ہوں زندہ، پہنچوں میں کرب و بلا کو آ کے چوموں، کب سے تھی دل میں حسرت، کچھ چاہیے ہے مجھ کو دولت نہ اور شہرت، کچھ مانگتا نہیں ہوں، بس ہو گئی زیارت، بس ہو گئی زیارت، واپس نہیں گئے جانا، واپس نہیں گئے جانا، پہنچوں میں کرب و بلا مولا، رہا یہ وعدہ، وعدہ وفا کروں گا، پڑھ کر نمازیں ساری ماتم کیا کروں گا، اس سجدہ گاہ پر میں سجدہ ادا کروں گا، سجدہ ادا کروں گا، خون اس میں ہے تمہارا، اس میں ہے تمہارا، پہنچوں میں کرب و بلا مظلومیت کی خاطر، ظالم سے ہم لڑیں گے، روزوں کے ہیں محافظ، ہرگز نہیں ڈریں گے، اٹھے جو سوئے روزہ وہ ہاتھ کاٹ دیں گے، وہ ہاتھ کاٹ دیں گے، کر دیں گے ان کو پسپا، پہنچوں میں کرب و بلا جو آ نہیں سکے ہیں ان کا پیام لیجئے، جس نے دعا کہی تھی ان سب کا نام لیجئے، حسرت سے کہہ رہے تھے ان کا سلام لیجئے، ان کا سلام لیجئے، دل ان کا گئے ترستا، پہنچوں میں کرب و بلا عباس کے علم کو سینے سے ہم لگائے، پیدل چلے نجف سے کربلا تک ہے آئے، سجاد کے سفر کو کیسے کوئی بھلائے، کیسے کوئی بھلائے، وہ شام اور وہ کوفہ،
بچو میں کربو بلا پرسا قبول کیجئے عباس با وفا کا زینب کی بیردائی سجاد کا وہ نوحہ دربار کا بھی پرسا زندان کا بھی پرسا زندان کا بھی پرسا روتی ہے قبر زہرا پہنچو میں کربو بلا کیا مانگتا قمر ہے بس ایک ہی دعا ہے ہے انتظار مہدی محشر رکا ہوا ہے بدلہ ہے جس کو لینا فرزند آپ کا ہے فرزند آپ کا گئے ہو اب ظہور مولا پہنچو میں کربو بلا پہنچو میں کربو بلا پہنچو میں کربو بلا یا رب اللہ چو میں کربو بلا